अस्सलाम वालेकुम। शुरू करते हैं अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है और दिलों के भेद से बखूबी वाकिफ़ है। गुज़िश्ता कुछ अरसे से, क्योंकि गुज़िश्ता कुछ अरसे से मैं क्या कहूँ, एक तवील अरसे से मैं सिर्फ सोशल इश्यूज़ पर लिख रही और काम करी। मेरा तमाम मौजू सिर्फ समाज है और समाज से हटकर हम बहुत कम लिखते हैं। तो गुज़िश्ता दिनों फिर जब हम लोगों ने एक प्रॉपर इसके ऊपर प्रोग्राम करने शुरू किए तो एक छोटा सा सवाल आया कि अगर आप लोग समाज से हटकर बात क्यों नहीं करते। मैंने कहा मैं किस पर बात करूं। अगर मैं अपने पॉलिटिकल कल्चर पर बात करूं, पॉलिटिकल कल्चर तो हमारे यहाँ है ही नहीं। अगर मैं हुकूमत पर बात करूं, नून लीग के हवाले से एक पार्टी के हवाले से लिखते हैं तो दूसरे लिफाफा सहाफ़ी कहते हैं, दूसरे के हवाले से लिखते हैं तो पहले वाले लिफाफा सहाफ़ी कहते हैं। सो डेट्स वाई इस हवाले से तो अब मैंने लिखना छोड़ ही दिया है। सोशल मीडिया की पोस्ट ही काफ़ी होती हैं जिस पर भी बहुत ज़्यादा तबरे हमें सुनने को मिलते हैं। और समाज जहाँ पर हम रहते हैं और अपने जो इर्द गिर्द देखते हैं, महसूस करते हैं, उस पर बात करते हैं। लिहाजा फिर मुझे समाजी मौज़ूआत पर लिखना इस हवाले से ज़्यादा अच्छा लगता है कि इसमें लातदाद हज़ारों नहीं सैकड़ों मौज़ूआत हैं। ज़ाहिर बात है, बल्कि सैकड़ों भी नहीं करोड़ मौज़ूआत हैं। ये दुनिया 7 अरब इंसानों पर मुश्तमिल है और 7 अरब इंसानों का मतलब है 7 अरब कहानियाँ, 7 अरब समाजी मसाइल, 7 अरब समाजी उलझनें, 7 अरब ज़हनी और कल्बी अजियतें। ज़रूरी नहीं कि जो शख्स लामोज़ीन में घूम रहा है, बहुत ब्रांडेड ड्रेसिंग कर रहा है, बहुत कुछ कर रहा है, वो एक बहुत खुशगवार ज़िंदगी भी गुजार रहा है या उसे कोई ज़हनी तौर पर तकलीफ़ ही नहीं, कोई आर्जा ही नहीं। और ये भी नामुमकिन बात है कि जो शख्स ज़मीन के ऊपर बैठा है वो और जो 3 वक्त के बजाय 1 वक्त खाना खा रहा है तो वो तो दुनिया का सबसे बदनसीब तरीन इंसान है। दरअसल बदनसीबी या अच्छा नसीब ये एक ऐसी फ़िलासफ़ी है जिस पर कि इस्लाम इस हवाले से, अगर बतौर मुसलमान मैं बात करूं या मुसलमान से हटकर बात करूं, तो जो चीज़ मेरे मुकद्दर में है वो अच्छी है या बुरी है वो मुझे मिलकर रहनी है। मेरा फैसला ये होना चाहिए कि मुझे सही को सही और गलत को गलत कहने का शऊर होना चाहिए। और ये शऊर डेफिनेटली मुझे अपने इर्द गिर्द बहुत सारी चीज़ों को देखने के बाद डेवलप होगा। अगर मैं एक शख्स को सरापा जुल्म करते हुए देखती हूँ तो फिर मैं इस बात का शुक्र अदा करूँगी कि या अल्लाह पाक तूने मुझे ज़ालिमीन में से नहीं रखा। क्यों? क्योंकि किसी के जुल्म से या किसी की आप समझ लें कि डर से, खौफ से उसकी इज्जत करना ऐसे ही है कि जैसे, और फिर जब वो शख्स सो रहा हो तो फिर लोग शुक्र अदा करते हैं कि जालिम सोया हुआ है। तो ऐसे लोगों से बात करनी, ऐसे लोगों के हवाले से बात करने से कहीं बेहतर है हम इस हवाले से बात करें कि लोग जुल्म क्यों करते हैं, लोग जुल्म क्यों सहते हैं। ख़ास तौर पर हमारा मौजू गुज़िश्ता मेरे प्रोग्रामों का जो मौजू रहा है वो भी यही रहा है, ख़वातीन के हवाले से जो रवैये और किरदार हमारे माशरे में पनप रहे हैं, बल्कि पनप चुके हैं। ये कोई नए नहीं हैं, ये पुराने हैं, ये आज भी नहीं डेवलप हुए। ये समझ लें जब से समाज बना है तब से ये रवैये मौजूद हैं और ख़वातीन इन रवैयों को फेस कर रही हैं और कहीं पर मर्द भी फेस कर रहे हैं। शादीशुदा ज़िंदगी सिर्फ औरत के लिए बाज़-औक़ात अज़ाब नहीं है, बाज़-औक़ात मर्दों के लिए भी अज़ाब होते हैं कि उन्हें ऐसी औरतों के साथ ज़िंदगी गुजारना पड़ती है जिनके साथ उनकी मेंटल अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, कल्बी चाहत नहीं होती। और यही हाल ख़वातीन का भी है, यानी दोनों तरफ ही बराबर की सूरत हाल बाज़-औक़ात हमें नज़र आती है। और इन सारी सूरत हाल का हल ये है कि अगर हम रिश्तों को कबूल करने की, रिश्तों के ऊपर बात करने की बात करें, इस हवाले से आगे बात करें। मैं अक्सर कहती हूँ कि समझौते रिश्तों को, तल्लुक़ को बदसूरत बना देते हैं। यही हमारे समाज की एजुकेशन है कि हमारे समाज में, हमारे यहाँ अगर रिश्तों के हवाले से बात की जाए तो प्रेशराइज़ किया जाता है, मरें ते तरह तू जा रही है उन तरह दी जनाजाई उठे। अच्छा, ये एक गलत फ़िलासफ़ी है। मजहबी तौर पर भी हमें वाज़ह तौर पर हुक्म दे दिया गया है कि जिस शख्स के साथ अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो आप अलहदा हो सकते हैं। बेहतरीन रास्ता भी इस्लाम देता है। तो अब समाजी और सियासी मौज़ूआत के ऊपर तो बात होगी कि हमें समाज के ऊपर लिखना मुझे ज़्यादा आसान लगता है। क्यों? क्योंकि ये मेरे इर्द गिर्द की कहानियाँ हैं, मैं इन्हें देख सकती हूँ, मैं इन्हें महसूस कर सकती हूँ। इन पर बात करने से थोड़ा बहुत हल निकल आएगा। लेकिन अगर मैं सियासत पर बात करूँगी तो यकीन माने मैं 1000 व्लॉग कर लूँ, मैं 1,00,000 कॉलम लिख लूँ, हमारा सियासी निज़ाम नहीं बदलने वाला। क्योंकि एक शख्स के बोलने से, एक शख्स के लिखने से या चंद एक लोगों के बोलने लिखने से सियासी निज़ाम के अंदर कोई भी तब्दीली नहीं आने वाली। क्यों? क्योंकि जो लोग इसको चला रहे हैं वो आपके या मेरे नुमाइंदे नहीं हैं, वो उन लॉबीज़ के नुमाइंदे हैं, वो उन लॉबीज़ से वाबस्ता हैं जो इनके मफादात पूरे करते हैं, जो इनको डेवलप करते हैं। पार्टीज़म हो गया ये सब कुछ। सो
اگر ان دونوں کا کمپیئر کرتے ہوئے میں یا میرے جیسے چند اور سر بھیرے جو ہیں وہ اگر سماجی ایشوز پر بات کرتے ہیں، بولتے ہیں، لکھتے ہیں، تو پھر وہ زیادہ ہم نے کھیلنے کے لیے ایک اچھا میدان چوز کر رکھا ہے. ہمیں کسی کی گالیاں نہیں پڑیں گی، ہمیں لفافہ صحافی نہیں کہا جائے گا. اچھا، اور مزے کی بات یہ ہے کہ میں چونکہ کسی NGO سیکٹر یا کسی عالمی ادارے کی ایجنڈے کی پروردہ نہیں ہوں، نہ ہی کسی ایجنڈے کے تحت ہم لوگ چلتے ہیں. سو دیٹس وے ہم جو بات کرتے ہیں لوگ اسے سنتے ہیں. کیونکہ ہم ایک مخصوص دائرے کے اندر ایک مخصوص افکار کے ساتھ اور ایک مخصوص ایجوکیشن اور ایک رویے کے ساتھ بات کرتے ہیں. ہم سوچتے ہیں، لہٰذا ہم کوئی ایسی بات نہیں کرتے جس سے سماج کا کوئی دوسرا طبقہ متاثر ہو رہا ہوگا. میں ڈیفینیٹلی کوئی ایسی بات اکثر و بیشتر نہیں کرتی کہ جس سے مجھ سے وابستہ لوگ یا مجھے پڑھنے والے یا سماج کا ایک طبقہ متاثر ہو رہا ہو. ظلم کا شکار اگر نان مسلمز ہیں تو میں ان کے لیے بھی بات کرتی ہوں. ظلم کا شکار اگر ہمارے اپنے ہی ہیں فرقے، جو ہمارے جو مسلمانوں کے فرقوں کے اندر جو ایٹیٹیوڈ ہے اس کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں، تو ہم اس طرح بات کرتے ہیں، اس طرح چیز لکھتے ہیں، بات لکھتے ہیں، مکالمہ کرتے ہیں کہ تاکہ اس سے حل نکلے. یاد رکھیے گا، مکالمہ سماجی بقا کے لیے، فرد کی بقا کے لیے، انسانی بقا کے لیے بہت ضروری ہے. اور جب معاشرے میں مکالمے کی روایت ختم ہو جاتی ہے تو عدم برداشت جنم لیتا ہے، جیسے ہمارے ہاں ہے. پاکستانی معاشرے میں عدم برداشت ہے. اب ایک چھوٹا سا آپ ایگزامپلس کہہ سکتے ہیں، کیونکہ رمضان آنے میں 2 یا 3 مہینے باقی رہ جائیں گے. میں نے جتنا اگریسو، میں نے جتنا غصے میں روزے کے اندر لوگوں کو دیکھا ہے، میں اتنے عام روٹین میں نہیں دیکھا. رمضان کے اندر بطور صحافی بھی جب ہمارے پاس خبریں بھی آئی ہیں تو یقین مانیے ایک کھجور کے اوپر 5-5 روپے کے اوپر قتل ہوئے ہیں رمضان کے اندر. وہ رمضان جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے وہ 4 مہینوں کے اندر دور جہالت سے پہلے بھی رمضان کا احترام اہم تھا، ان مہینوں کے اندر تھا جس کا کہ احترام بہت زیادہ ضروری تھا. لیکن ہو کیا رہا ہے، ہمارے ہاں احترام صرف اپنی ذات کے لیے، ہمارے ہاں اصول صرف اپنی ذات کے لیے ہیں، سماج کے لیے ہم وہ اصول نہیں دیتے. تو پھر جب آپ سماج کے لیے کچھ دے نہیں رہے تو پھر سماج آپ کو کیا لٹائے گا؟ آپ معاشرے سے اچھا دینا چاہتے ہیں تو آپ معاشرے کو اچھا ڈیلیور کریں. میں نے اپنی زندگی میں بہت سارے مسائل دیکھے ہوں گے اسی سماج کے اندر رہتے ہوئے، لیکن میرا ساتھ دینے والے بہت تھے. کیوں؟ کیونکہ میں اپنے جیسے لوگوں کے ساتھ رابطے میں تھی. مجھے نہیں پتا کہ کیا اندازہ ہمیں نہیں کہ باہر کیا ہو رہا ہے. بہت کچھ ہو رہا ہے، بہت کچھ غلط ہو رہا ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے. ایسے بہت سارے معاملات ہیں، صرف ایک میں یا آپ نہیں، یا میرے جیسے چند ایک دوسرے میرے ساتھ کام کرنے والے، میرے ساتھ لکھنے والے جو میرے ساتھ چل رہے ہیں وہی نہیں. اصولی طور کے اوپر معاشرے کے تمام افراد کو اپنے ارد گرد ہونے والی برائی پر بات کرنی چاہیے. سیاست پر بات کرنے کے لیے TV ٹاک شوز ہیں نا، جہاں پر آ کے تمام لوگ کس طرح لڑتے ہیں، سیاسی جماعتوں کے نمائندے اور بعض مفکرین بھی، اور ایسی بات کی جاتی ہے کہ جو انسان ہے وہ 10,000 مرتبہ سوچے گا کہ ایسا ہو رہا ہے. ہماری ملکی سیاست ہو یا ہمارا سماجی سیاست، ویسے سماج بھی ایک سیاست ہے. ایک ایسی سیاست، ایک گھر کے اندر بعض اوقات ایک ایسی سیاست ہو رہی ہوتی ہے کہ آپ اور میں سوچ بھی نہیں سکتے. ساس کی بہو کے خلاف یا بہو کی ساس کے خلاف، بھابھی کی نندوں کے خلاف، اور یہ بھی سیاست ہے. اچھا، اب ہم اس پر بات کرتے ہیں تو بھی لوگوں کو آبجیکشن ہوتا ہے کہ رشتوں کی بدصورتی دکھائی دی جا رہی ہے. جب رشتے بدصورت رخ اختیار کریں گے تو ہم ان کو اسی طرح دکھائیں گے. یاد رکھیے، رشتے بدگمانیوں سے ختم ہوتے ہیں، سازشوں سے نہیں. اور اپنوں کے خلاف سازشیں نہیں کی جاتی. سازشیں وہی کرتا ہے جو کہ یہ سمجھتا ہے کہ ہاں اب میں ہوں، میں کبھی بھی نہیں رہتا. انسان نے اپنے مقررہ وقت پر مر کر چلے جانا ہے. وقت سے پہلے نہ آپ انہیں مار سکتے ہیں، نہ وہ خود کو مار سکتے ہیں. سو رویوں کو تبدیل کرنے کے لیے اگر لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ سماج اور سیاست ایک دوسرے کے ساتھ لازم و ملزوم ہے، تو یاد رکھیے تو پھر یہ بات سچ ہے کہ وہی لوگ تمہارے حکمران ہوں گے. جب تم بد سے بدترین ہوگے تو بدترین لوگ تمہارے حکمران ہوں گے. تو اگر ہمارے حکمران آج بدترین ہیں تو پھر سب ظاہری بات ہے ہمارا سماج بدترین ہے. جب 3 سال کی 2 سال کی بچی کے ساتھ جنسی زیادتی ہو رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ میرا حکمران بھی بد کردار ہے. کیونکہ اگر میرے معاشرے کا ایک عام مرد بد کردار ہے تو ڈیفینیٹلی اس معاشرے کے سرکردہ افراد بھی بد کردار ہیں. ہم سب ایک ہی تالی کے پیچھے چٹے بیٹھے ہیں. لہٰذا کوشش کیجئے کہ اگر جو لوگ اچھا کر رہے ہیں، اچھا لکھ رہے ہیں، ان کا ساتھ دیجئے. آپ ان کے لیے کچھ زیادہ نہیں کر سکتے تو کم از کم پھر ان کو بھرپور ان کا ساتھ دیجئے تاکہ وہ آگے بڑھیں. ہم اپنے ایشوز پر تو بات نہیں کر رہے، ہم آپ کے لیے آپ کے ایشوز پر بات کر رہے ہیں، ہم آپ کے ایشوز پر کام کر رہے ہیں، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کا سلوشن بھی نکالیں.
میں ہوں، یا میں نے پہلے بھی کہا نا کہ اس شکر الحمدللہ اس قبیلے میں میں اکیلی نہیں ہوں، ہزاروں ہیں، اور اپنی اپنی جگہ پر اپنے اپنے پلیٹ فارم پر ہر شخص ہر بندہ کام کر رہا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے ولاگس کے اندر کچھ ایسے ایشوز کے اوپر بھی ہم بات کریں گے جو کہ بہت زیادہ ضروری ہے، اور اسی طرح میرے بلاگس ویلاگس آپ کو ملتے رہیں گے. دیکھتے رہیے ملیحہ سید آفیشیل، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. شکریہ. اور پھر دوبارہ ریکویسٹ کروں گی، مجھے کیا لکھنا ہے کیا نہیں لکھنا، کیا بولنا ہے کیا نہیں بولنا، یہ میرا ذاتی فیصلہ ہوتا ہے. اپنے فیصلے اپنی ترجمانی کرنی ہے تو اپنا یوٹیوب چینل کھول لیجیے. شکریہ.